अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। आज हमने 2 चीज़ों पे बात करनी है और वो क्या-क्या हैं। नंबर 1, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने एक आर्टिकल लिखा है, जो कि एक्सप्रेस ट्रिब्यून में छपा और उसको फिर ज़ाहिर है कि बाकी अख़बारात ने भी कैरी किया और उसपे भी बातचीत हो रही है, मुख़्तलिफ़ चैनल्स पे भी बातचीत हो रही है। और मोस्ट इम्पोर्टेंटली मैं देख रहा था कि इंडियन मीडिया उसको बहुत ज़्यादा प्ले अप कर रहा है और उसकी वजह वो मुझे जो लग रही है वो ये है कि उनको जो फ़िक्र पड़ी हुई है वो ये है कि इस्लामाइज़ेशन जो है वो अब दोबारा से पाकिस्तान में शुरू हो रही है और ज़ाहिर है कि हमारा एक तबका है जो कि जैसे ही इस्लाम का नाम आए तो उनको कुछ ना कुछ होना शुरू हो जाता है। तो वो जो है जो अलर्ट वो फ़ील कर रहे हैं और अलार्म बेल्स वहाँ पे जो बज रही हैं, वो क्यों बज रही हैं? इसका थोड़ा-सा तज्ज़िया करेंगे और साथ-साथ पिछले दिनों से काफ़ी मैं नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पे प्रोग्राम कर रहा हूँ, तो आज भी थोड़ा-सा ज़रा प्रोग्राम उस पे भी मुख्तस करेंगे ताकि उसका ज़रा एक डिफरेंट एंगल देखें कि उसमें जो चीज़ें कही गई हैं, उसका क्या इम्पैक्ट पड़ने जा रहा है और तमाम उमूर पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब ब्रिगेडियर सलीम कमर भट्ट साहब। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। वालेकुम अस्सलाम इरशाद साहब, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले टू स्टार्ट विद मैं आपको दिखाता हूँ, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने एक आर्टिकल लिखा है एक्सप्रेस ट्रिब्यून में। ये है आर्टिकल और इसको अगर आप देखें, तो आपको पता चलता है कि उन्होंने अपनी एक जो विज़न है, वो उन्होंने बताई है कि और लिखा है कि स्पिरिट ऑफ रियासत मदीना ट्रांसफॉर्मिंग पाकिस्तान। और उसमें फिर बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि ये इसमें बल्कि उन्होंने ऊपर लिखा हुआ है कि द कोर ऑफ एवरी सिविलाइजेशन इज इट्स स्पिरिचुअल प्रिंसिपल्स। व्हेन दे डाई द सिविलाइजेशन डाइज। तो ये जो स्पिरिचुअल एक वो जो उन्होंने बताया है और उसमें फिर उन्होंने 5 प्रिंसिपल्स बताए हैं रियासत मदीना के और उसमें उन्होंने बताया कि ये जो 5 फाउंडेशनल प्रिंसिपल्स थे, जिनके ऊपर वो खड़ी हुई थी और उसमें जस्टिस एंड रूल ऑफ लॉ था, मेरिटोक्रेसी थी और उसमें खास तौर पे जो स्ट्रॉन्ग मॉरल एंड एथिकल फाउंडेशन थी। फिर उसने उन्होंने कहा कि इंक्लूजन ऑफ ऑल ह्यूमंस इन प्रोग्रेस एंड प्रॉस्पेरिटी है और फिर फाइनली है द क्वेस्ट फॉर नॉलेज, यानी एक नॉलेज सोसाइटी जो है वो होती थी। तो उससे फिर ये सारा सिलसिला बना था। इसको आप किस तरह देख रहे हैं और खास तौर पे इंडिया में इसके ऊपर किस तरह का एक वावेला मचा हुआ है, उसको आप किस तरह देख रहे हैं जी प्लीज? शुक्रिया इरशाद साहब। जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने 5 प्रिंसिपल्स अपने आर्टिकल में जिक्र किया है, ये प्रिंसिपल हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए हैं। तो वो रेफरेंस जो है वो उस जमाने से दिया जाता है जब इन 5 बेसिक फाउंडिंग प्रिंसिपल्स के ऊपर एक रियासत खड़ी की गई और जो वो रियासत मदीना से मक्का फतह हुआ और सारी दुनिया में इस्लाम फैला। और इंडिया में जो कोहराम मचा हुआ है वो जानते हैं कि अगर पाकिस्तान जैसा मुल्क जो इस वक्त पोलराइजेशन का शिकार है मुख्तलिफ फ्रंट्स के ऊपर, अगर वो इन प्रिंसिपल्स के ऊपर यूनिफाई होते हैं तो पाकिस्तान अंदर से भी मजबूत होता है, बाहर से भी होता है और इकोनॉमिकली भी होता है। और वो सब्सिक्वेंटली हम बात करेंगे। तो ये वो प्रिंसिपल्स हैं जो किसी भी मुसलमान रियासत को फॉलो करने चाहिए। अब किस हद तक हम उसको फॉलो करते हैं या कर पाते हैं और क्यों नहीं कर पाते, ये एक बहुत अलग लंबा थीसिस है। लेकिन हाँ, एज फॉर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान विश, आई थिंक इट्स वेरी नोबल वन और ये पाकिस्तान को सूट करती है। लेकिन जब हम अपने मुआशरे पे नजर डालते हैं और जी, हमारे यहाँ बहुत सारे जो उलमा इकराम है, फुकाहा है, कि वो पाकिस्तानी सोसाइटी का जायजा लेते हैं, तायराना जायजा लेते हैं, तो देखते हैं कि यहाँ पर हमारे मुआशरे में मुनाफिकत बहुत है। हमने हाँ, बेस तो बहुत मजबूत ओढ़ रखे हैं, लेकिन जब इसकी प्रैक्टिकल रियलाइजेशन आती है तो पर्सनल ऑनेस्टी से लेके सोसाइटल ऑनेस्टी तक हर चीज मिसिंग है। तो ये जब हम इस तरह के हाई मॉरल्स की बात करते हैं, सच्चाई की बात करते हैं, इंटरफेथ हार्मनी की बात करते हैं, टॉलरेंस की बात करते हैं, तो ये वो इंग्रेडिएंट्स हैं जो रियासत मदीना से आगाज हुआ। मक्का में जब फतूहात हुई, आप जानते हैं कि आम जी माफी हाँ, का ऐलान किया गया। बेशक। हमारे यहाँ तो डे टू डे लाइफ में आप अपने हमसाये को जिंदा नहीं रहने देते। आप हम्म, रोड के ऊपर आप इंटॉलरेंस के हजारों नमूने देखते हैं। अपने बाजारों में, बिल्कुल। मार्केट में, हमारे पर्सनल कंडक्ट में इतने सारे कैंक्स आगे हुए हैं, इतनी ज्यादा खराबियां पैदा हो गई हैं कि जब हम आज इन प्रिंसिपल्स की बात करते हैं तो हिंदुस्तान में ही नहीं, हमारे मुल्क में बहुत सारे जो वेस्टर्न डोमिनेटेड माइंड्स हैं हाँ, वो भी इसको बड़ी टेढ़ी निगाह से देखते हैं कि ये होगा कैसे और क्या हाँ, हम 1400 साल पीछे जाना चाह रहे हैं वक्त से। तो इस तरह का क्रिटिसिज्म आता है।
حالانکہ آپ دیکھیں آپ کینیڈا میں رہتے ہیں، میں کینیڈا، یورپ، امریکہ سارے ملکوں میں گھومتا رہتا ہوں، ملتا ہوں لوگوں سے، تو یہ وہ پرنسپل ہیں جو تمام وہ ریاستیں جو مسلمان نہیں ہیں وہاں پہ ایز اے میٹر آف فیکٹ پریکٹس کیے جاتے ہیں. اگر آپ نہرو اور گاندھی کی بیانات تقریریں سنیں تو وہ ہمیشہ نبی پاک کے زمانے کو، حضرت عمر کے زمانے کو ایز اے ماڈل کہتے تھے کسی ریاست کے لیے وہ ماڈل ہو سکتا. تو جب آج ہندوستان میں کوحرام ہے تو یہ کوحرام اس ہندتوا آئیڈیالوجی کو اپنی شکست نظر آتی ہے کہ اگر پاکستانی پرنسپل پہ چل پڑا تو ہم نے جو ایک آئیڈیالوجی ایجاد کی ہے یہ اس کی نفی کرتی ہے، ایبسولوٹ نفی کرتی ہے. تو یہ کوحرام مچنے کا ایک میرا خیال ہے نیشنل پالیسی. ٹھیک. اچھا آپ ذرا تھوڑا سا نیشنل سیکورٹی پالیسی کی طرف آ جاتے ہیں برگیڈ صاحب. آپ نے ریسنٹلی ایک آرٹیکل بھی لکھا ہے، وہ میں بھی شیئر کرتا ہوں اور آپ کو پتا چلے گا کہ اس میں کیا کیا آپ نے لکھا ہے. ایک بار پھر آپ کو ذرا یاد دہانی آپ کی کروا دیتے ہیں. وہ آپ نے لکھا ہے کہ کنسنسس ڈاکیومنٹ، ٹھیک ہے جی، یہ جو نیشنل سیکورٹی پالیسی 2022 ہے یہ کنسنسس ڈاکیومنٹ ہے، اور آگے آپ نے سوالیہ نشان بھی ڈال دیا ہے. تو پہلے تو یہ بتائیں کہ یہ کنسنسس ڈاکیومنٹ کے آگے آپ نے جو سوالیہ نشان ڈالا ہے اس وجہ سے ڈالا ہے کہ اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں لیا گیا؟ جی ایک ریزن، مین ریزن تو یہ ہے کہ یہ نیشنل سیکورٹی پالیسی پہ جب آپ نے اس کو ایک ڈاکومنٹ کی صورت میں پیش کیا ہے تو کیا یہ یہ ایک ڈیموکریٹک کنٹری میں ہم رہ رہے ہیں، یہاں پارلیمنٹ کے 2 ہاؤسز ہیں تو یہ دونوں ہاؤسز میں ڈسکس نہیں ہوا. اپوزیشن بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ شور کر رہے ہیں کہ یہ کس طرح کی نیشنل سیکورٹی پالیسی ہے جس پہ ہمیں اعتماد بھی نہیں دیا گیا، ہم سے بات چیت نہیں کی گئی. اور پارلیمنٹ کے ہاؤسز میں چلے کوئی وجوہات ہو سکتی ہیں، شاید حکومت کو یہ ڈر ہو کہ یہ پالیسی پیپر کو بھی اسی طرح ٹریٹ کیا جائے گا جیسے بجٹ کے ڈاکومنٹس کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، پھاڑ کے ہوا میں اچھال کے کر کے اب باہر نکل جاتے ہیں، بیکاز ان میں سے میجورٹی شاید پڑھ ہی نہیں پائے گی، اور پڑھ پائے گی تو سمجھ نہیں پائے گی، اور اس کو خام خواہ پھر وہ ایک ہلا بالو بن جاتا ہے. تو ایک تو وہ ریزن ہو سکتے. لیکن کم از کم سلیکٹ کمیٹیز جو ہیں ڈیفینس کی، نیشنل سیکورٹی کی، اس میں اس کو ڈسکس کیا جانا چاہیے تھا. بیکاز آج اگر یہ اونرشپ نہیں ہے اپوزیشن کی تو جو بھی ملک میں اپوزیشن ہوتی ہے وہ شیڈو گورنمنٹ ہوتی ہے. تو اگر اگلی گورنمنٹ آتی ہے وہ پی ٹی آئی کی نہ ہوئی تو اس کی اونرشپ نہیں ہوگی اور یہ وہیں پہ سٹال ہو جائے گا جس میں صرف 1.5 سال باقی. تو اگر یہ حکومت چلتی بھی ہے اور اس کو اسموتھلی امپلیمنٹ بھی کرنا ہے اپنے ملک کے اوپر، ملک کے اندر، ملک کے باہر تمام پالیسیز میں، تو اس کے اندر جب پارلیمنٹ کا اپنا کنسنسس نہیں ہے تو اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہوگی، اس کی ایکسیپٹنس کیسے ہوگی. دیٹ از نمبر 1 ریگارڈنگ دا کوسچن مارک. دوسرا کوسچن مارک یہ ہے کہ اس کے اوپر کہ یہ جو نیشنل سیکورٹی پالیسی کا نام دیا گیا ہے اس میں کیا اس کو نیشنل پالیسی پیپر کہنا چاہیے یا سیکورٹی کہنا چاہیے؟ بیکاز جب آپ سیکورٹی کہتے ہیں تو نیچرلی ذہن میں یہ آتا ہے کہ یہ کوئی دفاعی پالیسی ہے، اور کچھ سال پہلے تک جب تک امریکہ نے اس کو نیشنل سیکورٹی پالیسی نہیں کہا تو نیشنل پالیسی ہی کہا جاتا. تو نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کے جتنے گریجویٹس ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ 3 دہائیوں سے ہر سال حکومت کو نیشنل سیکورٹی پالیسی پیپر بھی بھیجتے ہیں، نیشنل پالیسی پیپر بھی بھیجتے ہیں، لیکن کبھی حکومت میں جو بھی لوگ ہوتے ہیں انہوں نے کھول کے دیکھا بھی نہیں. اور میں آپ کو بتا دوں کہ جب یہ پہلا کانسیپٹ بنا تھا نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا، اس کو شروع میں ہم نے نام دیا نیشنل سیکورٹی کونسل. یہ کوئی 1994 کی بات ہے. جی جی. میں نے بھی اپنا 2 سینٹ اس پہ کنٹریبیوٹ کیا. میں یو کے سے پڑھ کے آیا تھا تو وہ جو سنڈیکیٹ ایک چھوٹا سا بنا اس میں چند سینئر افسران کے ساتھ مجھے بھی شامل کیا گیا. تو ہم نے وہ پیپر بنایا. حکومت اس وقت کی جو تھی نواز شریف صاحب کی تھی، اور ان کو یہ بالکل پسند نہیں آیا جب ان کو بتایا گیا کہ یہ ہم نیشنل سیکورٹی کونسل یا نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا ایک کانسیپٹ بنا رہے ہیں. تو ان کو یہ بات بالکل بھلی نہیں لگی کہ یہ تو لگتا ہے جیسے فوجی جو ہے ابھی حکومت میں آ کے بیٹھ جائے گی. اور اس کا الٹیمیٹلی یہ ہوا کہ جنرل جہانگیر کرامت کو اسی جرم کی پیدائش میں گھر بھیج دیا گیا، ان سے ریزائن لے لیا گیا. بیکاز انہوں نے اپنی ایک تقریر میں جو انہوں نے میخل نیول وار کالج میں کی تھی تو انہوں نے مائنڈ کیا گیا. جی ہاں، تو یہ ہو گیا. تو یہ نیشنل سیکورٹی پالیسی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ فورن فارمیٹ کے اوپر ہے، بیکاز اس کو جو جن کو کریڈٹ دیا جا رہا ہے معید یوسف کو، وہ ان کا جو سنڈیکیٹ ہے وہ فورن ایجوکیٹڈ ہے، امریکہ میں، یو ایس اے پی میں جاب کرتے رہے ہیں، تو ہی از ویری فیملیئر ود دی فارمیٹ آف سچ پیپرز. تو جو حصہ ریلیز کیا گیا ہے کسانا صاحب، اس کے جو خط و خال ہیں اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ نیشنل سیکورٹی پالیسی میں انہوں نے جو موٹی موٹی باتیں
آئیڈینٹیفائی کیے ہیں جو ہمارے مسائل ہیں ملک کے اسٹریٹجک لیول پہ، نیشنل لیول پہ. اس میں نمبر 1 آپ کی اکنامک پالیسی ہے جس کو مین فوکس بنایا گیا کہ اکنامی کو ہم نے ریوائو کرنا ہے. یہ ایک ضرورت ہے. کیسے کرنا ہے اس کی بات نہیں ہے. دفاعی پالیسی ہے، خارجہ پالیسی ہے، ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، یہ وہ تمام انگریڈینٹس ہیں جو آج کے دور میں سیکورٹی آف دا اسٹیٹ مانے جاتے ہیں. لیکن میرا اس پہ پوائنٹ یہ تھا کہ نیشنل سیکورٹی کو ڈیفائن کرنے سے پہلے جو بھی آپ کے ملک کی پالیسیز ہوتی ہیں وہ آپ کے نیشنل انٹرسٹ، قومی مفاد کو پرسو کرتے ہوئے بنائی جاتی. تو جب آپ نے اپنے ڈاکومنٹ میں آغاز ہی ٹھیک نہیں لیا، آپ نے نیشنل انٹرسٹ تو ڈیفائن نہیں کیا. نیشنل انٹرسٹ کی میں نے سادہ سی ایک ڈیفینیشن لکھی ہے جو دنیا میں مانی جاتی ہے کہ سیکورٹی اینڈ ویل بینگ آف دا سٹیزن آف اے اسٹیٹ، نیشنل اسٹیٹ. سیکورٹی کا تعلق ہے وہ تمام سیکورٹی، فزیکل ہیومن سیکورٹی ہے، اور آپ کی تمام جو پرسنل رائٹس ہیں، ہیومن رائٹس ہیں، انڈیویجول کے، سوسائٹی کے، ہیلتھ کیئر ہے، قانون ہے، وہ تمام جوڈیشری ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں اس سے ریلیٹ کرتی ہیں. اور ویل بینگ کا تعلق آپ کے اکنامکس کے ساتھ ہے. اقتصادی طور پہ آپ اپنے شہریوں کو کس طرح، اپنی اسٹیٹ کو کس طرح خوشحال بنائیں گے. تو جب آپ نے یہ چیز ڈیفائن نہیں کی، تو جب یہ ڈیفائن نہیں کی تو آپ نے اپنے گولز بھی نہیں لکھے ہیں کہ ہمارے اس پالیسی کے آبجیکٹیوز کیا ہیں. جو آپ نے ڈسکرپٹیو ان چیزوں کا ذکر کیا ہے، یہ ایک طرح کا مجھے تھنک ٹینک ڈاکومنٹ لگتا ہے وچ از اے لانگ وش لسٹ، بہت لمبی وش لسٹ ہے جو عام لوگ کنجکشنز میں بولتے ہیں، کہتے رہتے ہیں. تو اگر آپ نے یہ وش لسٹ لکھی ہے تو اس وش لسٹ کی اچیومنٹ کے لیے ایک امپلیمنٹیشن اسٹریٹجی ہوتی ہے کہ آپ ان تمام چیزوں کو اچیو کرنے کے لیے، تو وہ میرا خیال ہے جو حصہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کانفیڈینشیل ہے اس میں ہے. تو کانفیڈینشیلٹی کی جہاں بات آتی ہے تو میں نے نہیں دیکھا کہ دنیا میں کہیں نیشنل سیکورٹی پالیسی کے اوپر ایک جلسہ کیا جاتا ہے اور پبلک کے سامنے یا سلیکٹ لوگوں کے سامنے بات چیت کی جاتی ہے. اس میں مجھے لگتا ہے پولیٹیکل مائلیج پہ زیادہ زور تھا کہ دیکھیں جی جو آج تک ڈفرینس چل رہے تھے سول ملٹری کے، ہم نے ایک کنسنسس امبریلا ڈاکومنٹ بنا دیا ہے. تو وہ آبجیکٹو نظر آتا ہے وچ اگین میں اگر اسکیپٹک نہ ہوں تو میں اس کو ایک نوبل کاز سمجھتا ہوں. چلے اگر یہ آپ کے ذہن میں تھا تو ٹھیک ہے. لیکن بات یہ ہے کہ نیشنل سیکورٹی پالیسیز کو پبلک میں نہ تو پڑھا جاتا ہے نہ اس کا اعلان کیا جاتا ہے. وہ ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ ہے، کانفیڈینشیل ڈاکومنٹ ہے. پرائم منسٹر ایک چھوٹے سے پیراگراف میں یا اپنے ٹویٹ میں اس کو کور کر سکتے تھے، بیکاز باقی جتنی پالیسیز ہیں ان کے لیے آپ کے ملک میں وزارتیں ہیں جنہوں نے اس تمام سیگمنٹس کو جس میں ذکر کیا گیا ہے سمجھنا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے. وہ بڑی بات یہ ہے کہ یہ کوئی بھی میں ایسی بات نہیں ہے جو پبلک کے مائنڈ میں نہیں ہے، لیکن اس پہ عمل نہیں ہوتا. تو جو بھی ہم نے پالیسی بنانی ہے اس کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ اب میں پڑھتا ہوں، میں گریڈ 22 کا افسر، میں نہیں مانتا، میں اس پہ کچھ بھی عمل نہیں کرتا بیکاز وہ میرے پرسنل مفاد کے خلاف ہے. تو میرا کوئی کیا بگاڑ لے گا؟ یہ پالیسی تو ایک کتاب ہے، اس کو کتاب کو نافذ کیسے کیا جائے گا؟ آپ کے ہاں دیکھیے قوانین موجود ہیں لیکن وہ قوانین اپلائی نہیں ہو پاتے، اس پہ عمل نہیں ہو پاتا. بڑے سے بڑے جرم کی سزا ہمارے ملک میں نہیں ہوتی. تو نیشنل سیکورٹی پالیسی کو صرف ایک وش لسٹ ڈاکومنٹ بنا کے بہت سارا ڈھول پیٹا جائے تو اس سے مجھے کوئی لاجک سمجھ نہیں. تو اس میں جو مختلف چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے اس میں جو بار بار ہم یہ بات کرتے رہے ہیں کہ لگتا یوں ہے کہ یہ جیسے انہوں نے کلیم تو یہ کیا ہے کہ یہ سٹیزن اسپیسیفک ہے، سٹیزن سینٹرک ہے، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ سٹیزن سے زیادہ انڈیا اسپیسیفک اور انڈیا سینٹرک ہے، کیونکہ جو موسٹ آف دا جو اس میں جو پارٹ ہے وہ سارے کا سارا ریلیٹ کرتا ہے انڈیا کے ساتھ، اور کشمیر کا بھی اس میں اتنا ذکر نہیں ہے. 16 دفعہ اس کا ذکر کیا گیا ہے. افغانستان کو ایک لائن میں فارغ کر دیا گیا ہے، چائنا کو ایک چھوٹے سے پیراگراف میں فارغ کر دیا گیا ہے، اور باقی جو ہمارے جو بڑے وائٹل انٹرسٹ ہیں جہاں پہ ہمارے جو مسلم کنٹریز ہیں، بردرلی کنٹریز ہیں، ان کا کوئی ایک لائنر میں ڈال کے ختم کر دیا گیا ہے. تو اس سے کیا شو آف کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہمیں یہ بتانا کیا چاہ رہے ہیں؟ یہ دیکھیں وہ جو میں نے پہلے بات کی تھی کہ جب آپ نے ایک اسٹیٹمنٹ آف نیشنل انٹرسٹ کو ڈاکومنٹ نہیں کیا، اس کو اسٹیپولیٹ نہیں کیا، اس کے گولز یا آبجیکٹو نہیں لکھے، تو پھر یہ سوال پیدا ہوتے ہیں جو آپ ابھی ذکر کر رہے ہیں. ہمارے نیشنل سیکورٹی انٹرسٹ کے اندر جو چیزیں ہیں اس میں یہ تمام باتیں ہیں جو آپ نے ذکر کیا. ہندوستان کا ذکر جو ریلیز ڈاکومنٹ ہے، پی ڈی ایف میں نے پڑھا 62 پیجز ہیں، میرا خیال ورڈ میں آئے گا تو 50 پیجز ہوں گے، اور 110 ٹوٹل پیجز ہیں. دیٹ مینس ہاف دا پیجز تو ہم نے پڑھ لیے.
تو اگر ہاف پیجز اس طرح کی جنرلائز یا جنرک اسٹیٹمنٹس پہ ہے تو باقی میں کیا ہوگا؟ آئی کین کنجیکچر دیٹ بٹ آئی وڈ اوائڈ دیٹ. کشمیر کا ذکر اچھے لفظوں میں کیا گیا کہ جی انڈیا اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں دے ول revolve around resolution of Kashmir issue. تو یہ ایک پلس ہے, پازیٹیو ہے. It goes with the public sentiment. It goes with our political objective. اور یہ کہا گیا ہے کہ کشمیر کو ہر طرح کی مورل ڈپلومیٹک سپورٹ ہم جاری رکھیں گے. اب ہندوستان اس بات کو مانے گا؟ ظاہر ہے بالکل نہیں مانے گا. انہوں نے جو کشمیر پہ کرنا تھا وہ تو کر گزرے, اور وہاں پہ جو ہیومن اٹروسٹیز ہیں, ظلم اور جبر کا جو راج ہے وہ تو جاری ہے. وہ تو کہتے ہیں ہم نے اپنی ریاست اس کو بنا لیا, اب پاکستان جو کرتا ہے کر لے. تو ہماری جو وشفل تھنکنگ ہے وہ صرف دعائیں کرنے سے تو حاصل نہیں ہونی, اس کے لیے تو کوئی آپ کو پریکٹیکل اسٹریٹجی بنانی پڑتی ہے. اینڈ ایز لانگ ایز دیٹ اسٹریٹجی از مسنگ, تو میرا خیال ہے کہ یہ صرف ریٹرک ہے. اس کے اوپر کیسے ہم اچیو کریں گے, یا صرف ہم نے غیر ملکی طاقتوں کو خوش کرنے کے لیے اس طرح کی اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے جو ہم ہندوستان سے بڑے اچھے تعلقات چاہتے ہیں, وہ آپ کا ایگزسٹنس برداشت نہیں کرتے. اور اگر فورن کنٹریز امریکہ یا یورپ اس کے الائز جو ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک ایسی اسٹیٹ ہو جو اکنامکلی انٹیگریٹڈ ہو انڈیا کے ساتھ, اور آپ اس طرح کے فوکس کو جب اکانومی پہ لاتے ہیں اور تجارتی تعلقات کی بات کرتے ہیں تو آپ صرف لفظ چینج کر رہے ہیں. الٹیمیٹلی آپ یہی کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی کشمیر پہ بھی بات چلتی رہے گی لیکن ہمیں آپس میں تجارت قائم کرتے ہیں, اپنے زمینی راستے ہندوستان کو افغانستان سینٹرل ایشیا میں کھولنے دیتے ہیں جو وہ 70 سال سے چاہ رہے ہیں, اور کشمیر کو بھی ساتھ ساتھ سائڈ برنر پہ رکھ کے سمر کرتے رہیں گے. تو یہ مجھے یہ بات سمجھ آتی ہے, اور یہ بڑی خطرناک بات ہے. اس میں اسکول آف تھاٹ بڑے کلیئر ہیں, ایک فور ہے ایک اگینسٹ ہے. دونوں اسکول آف تھاٹ کے پاس وزنی دلائل ہیں. کچھ کہتے ہیں کہ جی جو پالیسی 74 سال میں نہیں ہمیں کچھ دے سکی تو آگے کیسے دے گی, اس کا بڑا کوئٹ سا تھا. لیکن میرا اس کا جواب یہ ہے کہ جو بھی آزادی کی جنگیں ہوتی ہیں وہ اوور نائٹ ون نہیں ہوتی, اور یہ بڑی ایک ٹپیکل ایشو ہے جس پہ آپ 4 جنگیں لڑ چکے ہیں. لیکن 4 جنگوں میں آپ نے ہزاروں لوگ شہید اس لیے نہیں کرائے, اور کشمیر میں 1 لاکھ سے زیادہ جو مجاہدین ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں. تو یہ قربانیاں جو لاکھوں انسانوں نے دی ہیں تو وہ اس لیے تو نہیں دی کہ انڈیا پاکستان ابھی تجارتی روابط قائم کرے اور گڈی گڈی ہو جائے, اس لیے کہ امریکہ بہادر یہ چاہتا ہے. تو مجھے اس میں یہ ایک میرا بھی ریزرویشن ہے کہ جو پالیسی ریلیز نہیں کی جا رہی اس میں اس کے بارے میں کیا کہا گیا. کیا آخر میں یہ جو آپ نے لکھا ہے اس کا بھی ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں کہ آپ نے لکھا کہ lastly the implementation of the NSP یعنی National Security Policy should not become a reason for extended service tenures or extensions for anyone, none being indispensable. Let new leadership emerge in their due turn and play their own role as a natural course of human and societal progression rather than creating stagnant ponds. یہ ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں کہ یہ آپ نے کس طرف اشارہ کیا ہے. یہ میں نے شاید اپنی جو ہماری تاریخ ہے, جو ہمارے ملک کی تاریخ ہے, میں اس کی طرف پوائنٹ آؤٹ بولڈلی اینڈ برائٹلی کر رہا ہوں کہ ہمارے ہاں جو ذاتی مفادات ہیں اس کو ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی بیچ میں انسرٹ کیا جاتا ہے اس طرح کے انوائرمنٹ کے اندر. پیچھے عمران صاحب نے کچھ پرائم منسٹر صاحب نے کچھ ذکر کیا تھا, کسی نے سوال کیا کہ جی چیف آف آرمی اسٹاف کا آپ کب اعلان کریں گے, یا ان کو ٹینیور بڑھائیں گے, یا ان کو خود ایکسٹینشن دیں گے, اس طرح کی بات کی تھی. یہ کوئی اس کا کوئی اچھی وائبس کریٹ نہیں ہوتی اس سوسائٹی میں, نہ سول میں نہ ملٹری. بیکاز میرا ایمان وہی ہے جو میں نے لکھا ہے, اینڈ آئی ڈونٹ مینس مائی اوپینین اینڈ ورڈ اینی وے. جنرل ایوب خان کا دور اچھا مانا جاتا ہے, انہوں نے حکومت کی, لیکن اس کا شاخسانہ کیا وجیہ آیا, اس کے نتیجے میں وجیہ نے بھٹو کے ساتھ اور وجیب کے ساتھ اور گاندھی کے ہاتھوں میں کھیل کے ملک گنوا دیا. اگر وہ سروس ٹینیور نہ بڑھتے اور ایک ڈیموکریٹک پروسیس چلتا تو شاید وہ ہم اوائڈ کر پاتے. پھر جنرل ضیاء کا زمانہ آیا, وہ 10 سال چل گیا. مشرف صاحب کا زمانہ ہے 10 چل گیا. کینی صاحب کا آیا ڈبل ٹینیور سروس ٹینیور چل گیا. تو یہ میرا خیال ہے کہ ایک ہیومن پروگریشن کا ایک جو لاجک ہے کہ ہر آنے والی نسل نئی نسل سے بہتر ہوتی ہے, تو یہ تبھی ممکن ہے کہ یہ پروگرس چلتی رہے کہ ہر لیڈرشپ اپنے, اور یہ پولیٹیکل لیڈرشپ پہ بھی ہے. یہ نہیں ہے کہ جی بھٹو کی پارٹی ہے تو بھٹو مر کے بھی زندہ ہے اور ان کی اولاد ہی قیامت تک ملک میں حکومت کرے گی. یہی بات مسلم لیگ نون پہ بھی اپلیکیبل ہے کہ یہ جو ہم نے موروثیت کا کانسیپٹ پہ ملک چلا رہے ہیں وہ نہیں ہونا چاہیے. تو یہ پوائنٹیشن ان کی طرف بھی ہے کہ اپنے ٹائم پہ اپنی اننگز کھیلیں, ریٹائر ہوں.
اور نئی اور अच्छे टीम को तरीके से नए खेलें, अच्छे तरीके से खेलें, आने अच्छी लेगेसी छोड़ के जाएं। तो बेसिकली आप ये कह रही अच्छी हैं, मॉरल अच्छी वैल्यू छोड़ के हाँ, जाए। बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि जो तजवीज़ दी जा रही है कहीं न कहीं से जनरल बाजवा साहब की एक्सटेंशन के हवाले से, पॉसिबल एक्सटेंशन के हवाले से, आप उसके हक में नहीं हैं। बिल्कुल नहीं। मैं किसी भी बंदे की एक्शन, चाहे वो मोहित यूसुफ हो, वो हमारे प्रेजेंट चीफ हो, कोई और सर्विस चीफ हो, प्राइम मिनिस्टर बताता खुद हिमसेल्फ हो, एक्सटेंशन किसी बंदे की नहीं होनी चाहिए। जो उसका और टेन्योर बन रहा है उससे रिटायर ब्रिगेड हो। साहब, एक चीज़ जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जब आप एक दफ़ा एक्सटेंशन दे देते हैं, तो फिर जब उनके बाद कोई जो आएगा, वो ऑटोमेटिकली एक्सपेक्ट करेगा कि मुझे भी एक्सटेंशन मिलेगी। वो Absolutely. अपना एक राइट समझेगा Absolutely. उसको कि मैं भी अब 2 10 इयर्स के लिए आऊंगा। जी और फिर आपके पास क्या देखिए दलील ऐसा होगी कि आप कहेंगे कि नहीं, आप नहीं कर सकते। अच्छी बात है। देखिए जो भी एक्सटेंशन है, चाहे वो फौजियों को दी जाए, सिविलियन ब्यूरोक्रेट्स को दी जाए, हमारे मुल्क में ये देखें सिर्फ लाइमलाइट में फौजी अफसरान आते हैं किसी को एक्सटेंशन मिल के। सिविल में आप देखते हैं कि मुशीरों के, वजीरों की फौज अफसर मौज टेक्नोक्रेट्स के नाम पे आते हैं, पैराट्रूपर्स लैंड करते हैं, कोई अमेरिका से लैंड करता है, गवर्नर स्टेट बैंक बन जाता है, कोई फाइनेंस मिनिस्टर बन जाता है, कोई नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बन जाता है। क्या मुल्क में कहता है कि हमारे पाकिस्तानी ये काम नहीं कर सकते और हमें अमेरिकन पाकिस्तानी या यूरोपियन पाकिस्तानी चाहिए? क्यों चाहिए? लगता तो बिकॉज वो ऐसे ही आपके इंटरेस्ट के लगता साथ तो अपने ऐसे ही है ब्रिगेड जो साहब। जहां चाहते हैं उनके इंटरेस्ट को परस्यू करते मुझे आप हैं। एक बात तो बता दें, मुझे एक बात बताएं ब्रिगेड साहब, मुझे एक चीज बताएं। ये जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी आई है, यानी एक तो ये ये इतना बड़े बड़े मतलब उसका जो फॉन्ट साइज है वो भी इतना बड़ा बड़ा है। अब मुझे आप एक बात बताएं, क्या पाकिस्तान में कोई ऐसा आदमी नहीं था जो इस तरह की पॉलिसी, शेक्सपियरियन इंग्लिश भी नहीं है उसमें, जो कि मैं कहूँ कि यार बड़ी जबरदस्त इंग्लिश है, तो वो कोई पाकिस्तानी इस तरह का काम नहीं कर सकता था? नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में कोई नहीं लिख सकता था? आप नहीं लिख सकते थे? कोई और नहीं लिख सकता था? ये जो पॉलिसी है, ये मैंने अर्ज की कि एक जेनेरिक फॉर्म में है, जो विच इज मोर ऑफ पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स देन सम प्रिंसिपल ऑफ मॉरल। एक विश लिस्ट है एंड बड़ी लंबी विश लिस्ट है। ये कोई भी जो यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट है वो लिख सकता है। मैं तो 38 साल फौज में नौकरी की है। मेरे लिए तो ये लिखना जो है 1 घंटे का काम है। कोई इससे बेहतर डॉक्यूमेंट लिख सकते हैं, लेकिन मैंने जेनेरिक सुना है डॉक्यूमेंट लिखना। उन्होंने 700 से ज्यादा लोगों से कंसल्ट किया है, उनकी इनपुट ली है, और पता नहीं कितने लोगों को हायर किया है इसके ऊपर। मैं तो हैरान हूं कि ये क्या डॉक्यूमेंट पेश कर दिया उन्होंने। जी बहुत क्या होगा, इनपुट ली होगी, और जाहिर है एक डॉक्यूमेंट बना रहे थे तो इनपुट लेना तो एक प्रोसेस होता है। 700 से क्या 7 करोड़ से भी ले, लेकिन ये 26 या 24 करोड़ के मुल्क में जब एक पॉलिसी आप बनाते हैं जिसपे मुस्तकबिल आपके मुल्क का जो है वो मुनहसर है, तो उसमें कंसेंसस, जो मैंने क्वेश्चन मार्क लगाया, कंसेंसस बहुत सारी चीजों का जो है वो समझ नहीं आता। और इसका जवाब ये हो सकता है कि भाई कंसेंसस डेवलपमेंट ही तो इस मुल्क का सबसे बड़ा चैलेंज है। अब पार्लियामेंट में किसी एक स्टेटमेंट पे 10 बंदे इकट्ठे नहीं होते, और इतनी बड़ी डॉक्यूमेंट को कैसे बनाया जाएगा? हाँ, तो कैसे होगा? ओवरऑल ठीक है, एफर्ट इज गुड, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, बहुत ज्यादा स्केप्टिकल नहीं हूँ। जो इसके हिडन पार्ट्स हैं, मे बी उसमें कोई ऐसी अकल की बात लिखी हो जो हमारे चैलेंजेस को एड्रेस कर सके, लेकिन जो रिलीज डॉक्यूमेंट है वो कोई इतनी बड़ी डॉक्यूमेंट नहीं है जिसको मैं समझूं कि वैसे बहुत वैसे ज्यादा ब्रिगेड खुलासा साहब, एक एक चीज मैं आपको बताऊं कि वो कहते थे किसी जमाने में कि ये देखो कि क्या कह रहा है, ये ना देखो कि कौन कह रहा है, क्योंकि बात को अच्छी जो है वो किसी बुरे आदमी से भी हो सकती है। लेकिन आजकल ये है कि ये देखना पड़ता है कि कौन कह रहा है, और फिर साथ ये भी देखना पड़ता है कि क्यों कह रहा है। मैं एक छोटी सी मिसाल लेता हूँ। मैं अगर कोई कॉलम देखता हूँ, तो मैं जब देखता हूँ कि ये किसने लिखा है, तो मुझे पता होता है कि इसमें अंदर क्या लिखा हुआ होगा, और फिर किस अखबार में छपा है मुझे पता होता है कि उसमें क्या लिखा हुआ होगा। तो ये आजकल ये बहुत ज़रूरी है, ये देखा जाए कि ये जो भाई साहब आए हैं, इनका बैकग्राउंड क्या है, कहाँ से आए हैं, किस एजेंडा पे आए हैं, और उसपे मेरा ख़्याल है कि हमें देखना चाहिए कि वो जो ट्रस्ट बट वेरीफाई वाला मामला है, वो भी हो। अच्छा, लेकिन थोड़ा-सा आप मुझे, क्योंकि टाइम कम है, मुझे सिर्फ़ ये बता दें कि सियाचिन के ऊपर भी हमने देखा है कि एक ऑफ़र आई है आपको इंडियन आर्मी चीफ़ की तरफ से, उसपे हमारा क्या स्टैंस होना चाहिए? जी ये स्टांस जो अभी इंडियन चीफ ने बोला है कि जी दे रेडी टू डीमिलिटराइज, ये बहुत पुराना है, और दोनों मुल्क इस पे जनरली ऑफ एंड ऑन बातचीत करते रहे हैं। अभी वो अगर रिट्रैक्ट करना चाहते हैं तो इसका बहुत सारा ताल्लुक लद्दाख में जो चीन ने एंट्री मारी है उससे भी ताल्लुक है।
बिकॉज अल्टीमेटली अगर इनकी वो लाइन दराज से कट जाती है ऊपर जाने वाली, जो चाइना एक छींक मारेगा तो कट जाएगी, तो ये वैसे ही वहां इनको रिट्रीट करना पड़ेगा। तो ये शायद उससे अब उस एम्बेरसमेंट से बचने के लिए ये स्टेटमेंट दी जा रही है, लेकिन जाते जाते भी वो चाहते हैं कि जब हम यहाँ से मजबूरन निकलेंगे तो पाकिस्तान को भी निकल जाना चाहिए, वरना चाइना और पाकिस्तान वहां पे लिंकअप, फिजिकली लिंकअप कर जाते हैं वैली लद्दाख के अंदर। तो ये इसकी एक टैक्टिकल ऑपरेशनल रीजन भी है और सियासी वजूहात भी हैं, लेकिन यहाँ पे मिलिट्री रियलिटी जो है ऑन ग्राउंड बिकॉज ऑफ द चाइनीज एंट्री इनटू लद्दाख वैली, अब जहां आके बैठ गए हैं और स्ट्रेंथन कर रहे हैं, इसका ताल्लुक उस बात से है। तो इसमें पाकिस्तान को क्या जवाब देना मजबूरी का, पाकिस्तान को जो भी जवाब देना है वो पब्लिक में मैं नहीं कह सकता, लेकिन इसका बहुत सारा ताल्लुक हमारे डिस्कशन विद चाइनीज पे डिपेंड करता है। अच्छा ठीक, चलें इस पे देखते रहेंगे कि क्या होता है, और आपकी जो इनपुट है वो हम लेते रहेंगे इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा, और ख़ास तौर पे दुआ किया करें कि मुझे डर लगता है कि कई दफ़ा इस तरह के जो लोग बाहर से आते हैं वो बहुत सारे एजेंडास के ऊपर भी आते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने पर्सनल एजेंडास को भी आगे लेके जाना होता है। तो अल्लाह ताला इन जैसे लोगों से हमें महफूज रखे। अगर उनकी नीयत साफ है तो मैं अपने अल्फाज वापस ले लूंगा, लेकिन अगर उन्होंने कोई खुदा न खासा कोई नुकसान पहुंचाना है या पहुंचा रहे हैं या पहुंचाएंगे तो वी मस्ट बी वेरी वेरी केयरफुल। जी, मेरा भी लिखने का मकसद यही था कि सारी चीजों को इसरार साहब ध्यान में रखना चाहिए। थोड़ा सा जब नेशनल सिक्योरिटी की बात होती है तो थोड़ा सा स्केप्टिकल होना बिल्कुल सिंपल काउ की निस्बत बेहतर होता है कि आप चीजों को हर एंगल से खड़े होकर देखें और उसके डोमेस्टिक और एक्सटर्नल लिंकेजेस को अंडरस्टैंड करें। और एज अ रिटायर्ड ऑफिसर मैं अपनी ये जिम्मेदारी समझता हूँ कंट्रीब्यूट करूं, ताकि लोगों के जहन में ये जो हदशात मेरे जहन में है लोग इसको सोचें और उसको जो भी उसके अंदर खतरात हैं उसका एब्सोल्युटली। और क्योंकि उसकी वजह यह है कि हम पहले भी, वो कहते हैं ना कि दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक के पीता है, तो वो हमें हमारे साथ पहले हो चुका हुआ इस तरह, और हमें मेरा ख्याल है कि दोबारा इस तरह उस सफर पे नहीं जाना चाहिए जो कि पहले हो चुका हो। तो अल्लाह ताला खैर करे। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक अफवाह जिंदाबाद, जो कि हमें उनसे उम्मीद है कि वो ट्रस्ट बट वेरीफाई के उसूल पर काम करेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। शुक्रिया।